نہیں، ایک اور آپ کی فرمائش ہے، وہ سب ہوگی انشاءاللہ. تو یہ آپ کی بڑی پہلے سے فرمائش آئی ہوئی ہے، رفتہ رفتہ وہ میری ہستی کا سارا. رفتہ رفتہ وہ میری ہستی کا سارا ہو گیا، رفتہ رفتہ وہ میری ہستی کا سارا ہو گیا. پہلے جا پھر جا میرا، پہلے جا پھر جا میرا، پھر جانے جانا طرف ہستی کا سامان ہو گئے. پہلے جا پھر جانے جا، پہلے جا پھر جانے جا، پھر جانے جانا ہو گئے. رفتہ دن بڑھتی گئی، دن بدن بڑھتی گئی، اس حسن کی رانا آیا. دن بدن بڑھتی گئی، دن بدن بڑھتی گئی، اس حسن کی رانا آیا. پہلے گل پھر گل بدل، پہلے گل پھر گل بدل، پھر گل بدلنا ہو گئے. رفتہ رفتہ وہ میری ہستی کا سامان ہو گئے. پہلے جا پھر جانے جا، پھر جانے جانا ہو گئے. رفتہ رفتہ نزدیک سے، آپ تو نزدیک سے نزدیک تر آتے گئے. آپ تو نزدیک سے، آپ تو نزدیک سے نزدیک تر آتے گئے. آپ تو نزدیک سے، نزدیک تر آتے گئے. آپ تو نزدیک سے نزدیک تر آتے گئے. پہلے دل پھر دل ربا، پہلے دل پھر دل ربا، پھر دل کے مہمان ہو گئے. رفتہ رفتہ پہلے جانا پھر جانے جا، پھر جانے جانا ہو گئے. رفتہ رفتہ پیار جب حد سے بڑھا،
प्यार जब हद से बढ़ सारे तकल्लुफ मिट गए, प्यार जब हद से बढ़ सारे तकल्लुफ मिट गए, आपसे फिर तुम हुए, आपसे फिर तुम हुए, फिर तू का उनवा हो गए, हस्ती का सामा हो गए, पहले जा फिर जाने जा, पहले जा फिर जाने जा, फिर जाने जाना हो गए, रास्ता रख पाओ हस्ती का सामा हो गए। Thank you.